تربیت نہ کوئی تعلیم کسی تربیت بھی نہیں لی لیکن اس کے باوجود پشاور کے 25 سالہ شرافت نے اپنے سائیکل کو تیز ترین سواری میں تبدیل کر دیا اس کے لیے اسے زیادہ خرچہ بھی نہیں کرنا پڑا کبال سے موٹر سائیکل کا انجن لیا اور سائیکل میں فٹ کر دیا ہے تو یہ ابھی بھی سائیکل لیکن کام کر رہی ہے موٹر سائیکل والا پیٹرول کا خرچہ بھی انتہائی کم اور کرتب بھی دکھائے موٹر سائیکل والے شرافت خود بھی سائیکل اور موٹر سائیکلوں کا مکینک ہے اسی لیے اسے 5 کلومیٹر فی گھنٹے میں چلنے والی موٹر سائیکل کو 40 کلومیٹر فی گھنٹہ میں تبدیل کرنے میں کوئی دقت پیش نہیں آئی سائیکل میں کسی موٹر بائک کی طرح ہی کک بھی لگی ہوئی ہے نئے رم اور ٹائرز نے اسے مزید آرام دہ بنا دیا ہے کک ماریں سائیکل بائک سٹارٹ کریں گیئر میں ڈالیں اور سڑکوں پر دوڑائیں